السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عاصم حمید اور آپ دیکھ رہے ہیں یونیک انفارمیشن یوٹیوب چینل۔ حضرت علی اور ایک مغرور یہودی۔ ایک یہودی شخص مرحب اپنے گھوڑے کی پیٹھ پر سوار ہوا۔ وہ بڑا مغرور سردار تھا۔ وہ بڑے جوش و خروش سے رجس پڑھتے ہوئے نکلا۔ خیبر مجھ کو جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، ہتھیار بند ہوں، بہادر ہوں، تجربہ کار ہوں، جبکہ لڑائی کی آگ بھڑکتی ہے۔ عامر بن سنان رضی اللہ تعالی عنہ اس رجس کا جواب دیتے ہوئے نمودار ہوئے اور کہا، جس کا ترجمہ ہے، خیبر مجھے جانتا ہے کہ میں عامر ہوں، ہتھیار بند ہوں، بہادر ہوں اور جان کی بازی لگانے والا ہوں۔ دونوں باہم صف ارا ہوئے، تلواریں چلی۔ مرحب یہودی کی تلوار حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ کی ڈھال میں گھس گئی۔ حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے نیچے سے وار کرنے کا ارادہ کیا تو اپنی تلوار لگی اور شہید ہو گئے۔ لوگ کہنے لگے، عامر رضی اللہ تعالی عنہ کے اعمال ضائع ہو گئے، اس نے اپنی جان کو خود ہی قتل کر دیا۔ حضرت سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ دوڑتے ہوئے آئے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں روتے ہوئے حاضر ہوئے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، اے سلمہ، تجھے کیا ہوا؟ سلمہ نے اپنے آنسوں پوچھتے ہوئے کہا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ عامر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اعمال ضائع کر دیے ہیں۔ یہ سن کر حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور متغیر ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے سلمہ، یہ بات کس نے کہی ہے؟ سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چند صحابہ رضی اللہ تعالی ایسا کہہ رہے ہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، وہ جھوٹ کہتے ہیں، بلکہ عامر رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے دوہرا اجر ہے۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی کو علم مرحمت فرمایا، چنانچہ حضرت علی اس مرحب یہودی کے مقابلہ میں آئے جو یہ کہہ رہا تھا، خیبر مجھ کو جانتا ہے کہ میں مرحب ہوں، ہتھیار سے لیس ہوں، بہادر ہوں، تجربہ کار ہوں، جبکہ لڑائی کی آگ بھڑکتی ہے۔ حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ اس کے متقربنا رجس کا جواب دیتے ہوئے آگے بڑھے اور کہا، میں وہ ہوں جس کا نام میری ماں نے حیدر رکھا ہے، جھاڑی کے شیر کی طرح اور خوفناک، میں دشمنوں کو نہایت سرد سے قتل کر دیتا ہوں۔ پھر اس کے قریب پہنچے اور مرحب پر ایسا حملہ کیا کہ جسے شیر اپنے شکار پر حملہ کرتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی تلوار آسمان کی طرف اٹھائی اور مرحب کے سر پر تلوار کا وار کر کے اس کے جسم کے دو ٹکڑے کر دیے۔ مرحب بیل کی طرح خون میں لت پت ہو کر گر پڑا اور سسک سسک مر گیا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو مل سکے۔ اللہ نگہبان۔